بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. حضرات المعلم وبركاته، الحمد لله على احساني. آج بخاری شریف کا ختم ہے جامع العارفات میں، سب لوگ رہیں گے نہیں، چھوڑ کے تین باتوں آگے بتلانی ضروری. بخاری شریف وہ گمان بھی نہیں تھا جتنی جلدی یہ مکتب بخاری کی تعلیم تک پہنچ جائے گا، یہ اللہ کی شان. اس کی افتتاح میں حضرت مولانا عمر رابع صاحب کی تشریف لائے تھے، آپ بھی آئے تھے، بہت سے علماء آئے تھے اور کوئی پر حضرت ماں سفیان سب آئے تھے اور مولانا واضح صاحب، سب حضرات مدرسے کے دار العلوم تشریف لائے تھے. ماشاء اللہ وہاں سے کیا سارے بہت اچھی تقریر کی، سبھی نے ایک سے ایک تقریر کی، آپ بھی تھے جی. پھر اس کے بعد ہمارے لڑکے نے سعید سعید احمد ندوی قاسمی بھی کہی، قاسمی جامی ندوی ایسی تقریر کی مانا. اسٹیشن پر پون گھنٹہ کھڑے کر کے رابع صاحب کہتے اسے کہتے رہے کہ تم نے یہ تقریر کہاں سے کی. افسوس کی وہ تقریر لگتی ہے، واقعی اسی تقریر تھا. بار بار سعید یہی کہتے رہے کہ مولانا یہ سب آپ لوگ ہیں تو پھر آپ ہی جو سیکھا ہے کہا نہیں بتاؤ. وہ تعمیر کی افتتاح، آج تعلیم پہ اختتام ہو رہا ہے. اصحاب القتب بعد کتاب اللہ، سب سے اہم کتاب، کتاب اللہ کے بعد کتاب رسول بخاری، جامع بخاری. یہ ہم لوگ یہ سعادت کی بات ہے، ہمارے صبر کے شریک رہے الحمد للہ. نے عبید اللہ نے تو بخاری سے پڑھا ہے، اور صبر نہیں رہیں گے برابر کرنے کے لیے. وہاں صابر صاحب دانستانی انہوں نے پڑھائی اور علماء میں آ کر کے سبق پڑھاتے رہے. مجھ سے بھی کہا بہت شروع میں عبداللہ نے کہ ابا آپ پڑھائی بخاری کر کے، ان لوگوں کو پڑھانے دو، نہیں من بھی نہیں ہوئی پڑھا بخاری سے ہی پڑھا. بہرحال لڑکوں نے پڑھایا، سب لوگ شریک رہے. بہت جگہ مدرسوں میں چند لڑکے بھی بخاری تک نہیں پہنچتے. الحمد للہ شروع میں مولانا کے مدرسہ ایک ہے وہاں سے لڑکے آ گئے، بہت اچھی استعداد طلبا آ گئے. تو بخاری شریف میں کئی لڑکیاں ہیں، آٹھ لڑکیاں ہیں آٹھ. بولیا دورے میں بڑے بڑے دار العلوم میں آٹھ نو رہتے تھے، ہم کو یاد ہے دار العلوم وغیرہ میں بھی، یہ دار العلوم نہیں وہاں یہاں تھے. اچھی اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جزا خیر دے، ان لوگوں کا پڑھنا مبارک، ختم کرنا بھی مبارک فرمائے. جو لوگ چل سکیں گے چلیں گے، لیکن اتنی بات میں کہنا لازمی ہے، ضروری ہے کہ آج یہ بھی ہے کہ خطر بخاری ہے. اللہ تعالیٰ اللہ بخاری کے فضول و برکات سے بھی مالا فرمائے، اور ظاہر ہے کہ اصحاب الکتب بعد کتاب اللہ قرآن پاک کی برکات سے بھی اور بخاری شریف کی برکات سے بھی ہم سب لوگوں کو مستفید فرمائے. ہمارے لیے مولانا یہی ہمارے فخر کی بات ہے، زندگی ہماری اسی میں گزری، کوئی کام نہیں کروائے نکلے پائے اب تک، کوئی ہے کہ نہیں، کچھ کام نہیں تھے. وہاں تھاری رحمت اللہ کا ہے لکھا ہوا حضرت کہ بھائی میرا دو کام ہے، کتابیں لکھنا، جو لوگ میرے پاس آتے ہیں ان کی رابری کرنا. کچھ
اللہ تعالیٰ میرا بھی یہی کام کرتا رہا ہوں, اللہ قبول بھی فرمائے. کہاں وہ مجد الملت حکیم الامت, کہاں یہ نارا ہے خادم القدماء خدار. انہیں میں سے ایک کتاب یہ ہے, 11 جلدوں میں ہے, 11 جلد. یہ 45 سال میں لکھانا ہے, 11 جلد اس کی. علماء نے بہت پسند کیا, اور کوئی پسند کرے علماء بالکل حیرت میں ہے. اور سب کی تقریرات ہیں, محمود الحسن صاحب کے تو سیدھا سیدھے الفاظ کہاں سے قریب میں ہے. بہت سارے ان کی تقریرات پڑھ, کوئی پڑھتا بھی نہیں. وہاں صدیق صاحب آتے تھے, یہ کہے کہاں سے تم لکھتے ہو, وہ عجیب بنتا ہے کہاں سے لکھتے ہو. میں کہا سر کتب خانہ ہے اسی سے لکھتا ہوں, کتب خانے ہیں اسی سے نقل کرتا ہوں. ایک مفتی صاحب نے دیکھا یہ بھی بہت بڑا کام ہے کہ چل چل کے لکھ دینا جمع کر لینا. میں نے کہا اختتام والا یہاں بھی سنا دوں, اس کے اختتام والا وہ بخاری والا اختتام وہاں ہوگا, اس کا اختتام یہاں. اور اس کا نام ہی خیر خطاب ہے, خیر خطاب. اقوال سلف کا حصہ یاد دہوں بفر تعالیٰ تمام ہوا. گاری اللہ کا شکر عام تو اس کی بابا بھی جانے دیتے ہیں ایسی چیز. گیارہ جلد پڑھ گئے ہے نہیں, ہمارے مولانا شریک رہے اور ہمارے بہت سے علماء مشائخ رہے. آپ نے بھیجا تھا تو بھوپال کے نوابین کا وہ بھی نکل گیا, میں نے بہت نکل گیا. اس میں ایسی چیز باتیں ہیں کہ علامہ شبیر وہ مست کہ ایک عورت ہوگی یہ لکھ رہی ہے, بالکل مجموعہ ہے معلومات کا لکیرا ہے. گائے غور پڑتا ہے, ارے اردو میں ہے. ہم لوگ کہتے ہیں اردو ہم جانتے ہیں, ہندی میں اور ہندی ہندی میں کہیں گے تم کرا. اقوال سلف کا حصہ یاد دوں گیارہ بفضل تعالیٰ تمام ہوا, اور اسی پر اقوال سلف کا سلسلہ بھی خیر خطاب تک پہنچا, جس میں خاتم الانبیاء علیہ صلوات و تسلیمات و دیگر انبیاء کرام علیہ السلام اور صالحہ صحابہ کرام تابعین اولیاء کرام سے مؤثر و مفید اقوال و احوال مذکور ہوئے, جس کو اس حکیم نے تقریباً 46 سال کی مسلسل جد و جہد سے جمع و ترسیل دیا. حضرت کو فاض بعد یہی کام شروع کیا, انہیں کے بڑھا سب لکھا ہوا شروع کیا, اور 70 برس اس کی تحقیق میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی. کوئی کمی رہ گئی ہو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. جانتے ہیں بہت بڑا شریف ہے. چونکہ اقوال شریف کی تعلیم کا مقصد وحی متقدمین متاخرین کی تعلیمات میں توافق و اکسانیت کو واضح کرنا تھا. اقوال تھے علامہ شارانی کی کتاب طبقات میں, تو میں نے یہ چاہا کہ یہ جو اقوال ہے یہ تو 11ویں صدی کے ہیں, 10ویں صدی کے ہیں, ہم لوگ 13ویں 14ویں میں ہیں, تو ہمارے اقوال میں یا ہمارے بزرگوں میں توافق ہے گئے ہیں. تو میں نے پوری 11 جلدوں میں یہ کوشش کیا ہے جو ہمارے اقابل جس رخ پہ جا رہے ہیں جس راہ پر بالکل معافی کے متقدمین کے ہے کہ نہیں, اور میں کامیاب ہوں الحمد للہ, اور اللہ بھی مجھے کامیاب کرے. لندن میں پوچھے بڑے بڑے مصنف کیسے کب لکھا آپ نے, کہاں لکھا؟ میں نے آنگن میں لکھا, اس لیے خلوت نہیں اختیار کیا, نہیں جنگل گیا, نہیں بے آباد کر کے لکھا ہے کہ نہیں. گھر میں بیٹھے سب لوگ بیٹھے مجھے بھی مہارا تھوڑی خوشی ہے لال فضل اللہ تعالی. چونکہ اقوال سلف کی تعریف کا مقصد وحید متقدمین و متاخرین کی تعلیمات میں توافق و اقسانیت کو واضح کرنا تھا. ہمارے متاخرین جو ہیں متقدمین کے خلاف نہیں ہیں, جو ان کی تعلیم وہی تعلیم ان کی رہ چکی ہے, صحابہ سے تابعین تبع تابعین تنوار ہے.
بالکل اول سے اخیر تک ہے, صدی بھی ہے پوری صدی. اس لیے جہاں تک ممکن ہے اس کو آیا کرتے کرنے کی کوشش کیا کہ دونوں میں توافق ہے کوئی خراب نہیں. ہمارا تعلیم بھی مشیت دل کتاب و سننا ہے, الحمدللہ اس کی جلد کو علماء اہل سنت جماعت کی خدمت میں پیش کرتا رہا اور چار پانچ جلد تو بڑا محمد مدد سنایا, ہم نے سنا بھی ہو دیکھا ہوگا, مغرب بات سناتا تھا اسی کو سناتا تھا میں ہر دن تعلیم اللہ تعالیٰ منائے کی خدمت قبول کرے نافع بنائے امت کے لیے نایا وہاں محمد مدد ان کی تقریر بھی لکھی ہوئی ہے. چنانچہ ہر ایک نے اس کی صحت اور ثواب کی تصویر کی, بلکہ اپنی آرا کو تحریری طور پر تقریر و تبصرہ کے عنوان سے پیش کیا. وجزاہم اللہ خیر الجزا. اب بطور یاد دہانی کے عرض ہے کہ اس کتاب کی ابتدا حضرت العلامہ قطب ربانی عبدالرحمان شارانی عبدالوہاب شارانی کی ذات بابرکات کے شعر آفاق کتاب الطبقات الکبریٰ سے ہوئی. اول صرف صالحین کے اقوال و احوال اسی کتاب سے پیش کیے گئے, اس کے بعد دوسری کتابوں سے لیا گیا, پہلی بھی تو اسی سے. مزید یہ دلیل سمجھتا ہے کہ ایک نصیحت جو انہوں نے اپنے ابتدائی مضمون کے آخر میں درج کیا ہے اس کو یاد دہانی کے لیے درج کروں, وہ یہ ہے ان من تعالی مثل هذا الكتاب ولم يحصل له عنده لحظة ولا شوق الى طريق الله عز وجل وهو والاموات سواء. جو اس کتاب کو پڑھ کر کے اللہ کے طریق کی اس کی طرف رغبت نہیں پیدا ہوئی تو وہ مجھ سے برابر ہے, عقیم مجھ سے نہیں نکلا. ہم سب سب لم يحصل عنده نهضة ولا شوق الى ترك الله عز وجل فهو والاموات سواء والسلام. اس کتاب کو پڑھنے کے بعد اس کے دل میں کوئی رغبت طریق کی طرف نہ ہوئی تو وہ مردے برابر ہے. ترجمہ: جو شخص اس جیسی کتاب کا مطالعہ کرے اور اس کے اندر اللہ عز و جل کے طریق کا شوق و جذبہ نہ ابھرے تو وہ مردے برابر ہے. لہذا اب دلی طور یہ نصیحت ہوگی, لہذا اب دلی تقاضا ہے کہ ایک عربی صحابی کی دعا نہ کرو جس کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا, اور اس کو اس دعا ہی پر اس دعا پر تحفہ ثمینہ سے نوازا, وہ دعا مبارک ہے جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اس کو اس کو ان کو اس دعا پر ختم کر. وہ دعا مبارک یہ عربی میں ہے, اردو کا ترجمہ کرنا. حضرت سیدنا انس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دیہاتی صحابی کے پاس سے گزرے جو دوران صلات ان الفاظ میں دعا کر رہا تھا. عربی دیہاتی کیا دعا ہے؟ اے وہ ذات جو نگاہوں سے پوشیدہ ہے. انہوں نے پسند کیا اس کے بعد کسی پسندگی کی ضرورت کیا ہے؟ اے وہ ذات جو نگاہوں سے پوشیدہ ہے, جو خیال اور گمان میں نہیں سما سکتا اور ماہر ماہر شخص بھی اس کے صفات بیان نہیں کر سکتا, اور جس میں حالات اور زمانے کی وجہ کوئی اور جس میں حالات اور زمانے کی وجہ کوئی تبدیلی نہیں ہوتی, نہ وہ کسی حادثے اور مصیبت سے دوچار ہو سکتا ہے. اے وہ ذات کسی مصیبت سے دوچار نہیں ہو سکتا. وہ پہاڑ کے وزن سے, سمندر میں پانی کے مقدار سے اور بارش کے قطرے کی تعداد سے واقف ہے, نہیں معرفت ہے. جو پہاڑ کے وزن پر نہ سکتے اتنی ایجادات ہوئی نہ تو بدلانے جانے. ہمارے پہاڑ کے وزن
وہ آرادی کا ہے. وہ پہاڑ کے وزن سے اور سمندر میں پانی کے مقدار سے اور بارش کے قطرے کی تعداد سے واقع ہیں. ایسی بات ہے. وہ درخت کے پتوں کی تعداد سے باخبر ہے. جنگلات میں چلے جائیے اسی ایک درخت کے پتے کو شمار کر دے جائیں. جنگلات ایسے ایسے جنگلات ہیں سینکڑوں میل کے سب کے پتوں کی معرفت ہے. ایک دیہاتی ہے ایک وہ درخت کے پتوں کی تعداد سے باخبر ہے اور اس بات سے آگاہ ہے کہ زمین و آسمان میں موجود چیزوں کی تعداد اور مقدار کیا ہے. زمین و آسمان میں کیا کیا ہے اس سے نہ تو کوئی آسمان کا ٹکڑا پوشیدہ ہے اور نہ زمین کا کوئی ٹکڑا اور نہ سمندر کی تہ میں اور پہاڑ کے اندر رہنے والی کوئی چیز کتنی مچھلیاں ہیں کتنی ہیں سب معلوم نہ ہے کہ معرفت کی دعا اللہ کو پورا رہا نہ تو آسمان نہ زمین کا کوئی ٹکڑا اور نہ سمندر کی تہ میں پہاڑ کے اندر رہنے والی کوئی چیز پوشیدہ ہے. اے میرے پروردگار میری زندگی کا آخری حصہ سب سے خیر بنا دے. یہ تو اللہ کو اس طرح پکارا معلوم ہوا اللہ سے مانگنے کے لیے اس کی صفات کو بیان کرو اس کی تعریف کرو اس کی حمد کرو. اے میرے پروردگار میری زندگی کا آخری حصہ سب سے خیر بنا دے اور میرا آخری عمل سب سے بہتر کر دے اور میرے لیے سب سے اچھا وہ دن بنا دے جس میں میری تجھ سے ملاقات. یہ عربی دیہاتی کہا ہے. اب اس سے بڑھ کے کیا ہے؟ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی دعا کر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صاحب کو مقرر فرمایا کہ جب یہ شخص نماز سے فارغ ہو جائیں تو انہیں میرے پاس لے آنا. چنانچہ وہ نماز کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک سونے کی کان سے کچھ سونا ہدیہ میں آیا تھا. آپ نے انہیں وہ سونا ہدیہ میں دے دیا. ایسے موقع پر خوشی میں دے سکتا ہے. حضور نے سنا ہے معلوم ہی نہیں یہ سنا. پھر ان دیہات کے رہنے والے شخص سے پوچھا کہ تم کس قبیلے کے ہو. انہوں نے پوچھا کس قبیلے کے ہو. انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ قبیلہ بنو عامر میں صافا سے ہوں. قبیلہ کے نام بنو عامر صافا سے ہو. آپ نے ارشاد فرمایا کیا تم جانتے ہو کہ یہ سونا میں نے تمہیں کیوں ہدیہ کیا. انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ اس وجہ سے کہ ہماری آپ کی رشتے داری ہے. قبیلہ وہی تھا رشتے داری ہے. حضور نے فرمایا نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا رشتے داری قبیلے کی جامع رشتے داری کا بھی حق ہے. رد نہیں کیا نہیں رد کرتے یہ نہیں کہا. فرمایا کہ رشتے داری کا بھی حق ہے جو کوئی بات کرنے کا بھی طریقہ ہے. کیا رشتے داری کا بھی حق ہے. لیکن میں نے تمہیں جو سونا دیا ہے ہدیہ کیا ہے تم نے بہت اچھے انداز میں اللہ تعالی کی تعریف کی ہے. اللہ کی تعریف اپنی تعریف سے زیادہ اللہ کی تعریف کو محبوب سمجھے ہم سبھی کو کہتے ہیں اللہ کی تعریف. خطبہ مسنونہ ہے میں نے خود سنا حضرت سے کہتے تھے کہ یہ خطبہ مولانا ایسا ہے اس میں مستقل وعد ہو سکتا ہے. ماشاء اللہ مولانا سے کہتے ہیں مستقل وعد ہو سکتا ہے. سبحان اللہ العظیم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عربی دیہاتی صحابی کی دعا کہ کیسی پذیرائی اور انعام دے کے کیسی حوصلہ افزائی فرمائی. کیسی پذیرائی حوصلہ افزائی پر ایسے امور خیر کو بہت سے خوبی انجام دینے پر تحسین و تقریم کی سنت پر عمل آپ کی امت کے لیے زیبا ہے.
تاکہ ایسے امور خیر کی ادائیگی امت کے لیے حوصلہ افزائی کا باعث ہو. ٹھیک ہے, مالا کو یہ لکھا ہے کہ خط وغیرہ پڑھا ہے کہا ٹھیک ہے ہونے دو, بچوں کی حوصلہ افزائی اس میں ہے. یہاں کے لگ مزید دعائیں, اللہ منی اثر پر فوض فی القضاء ونود للشهداء وعيش السعداء ومرافق الانبياء والنصر اعداء انك سميع الدعاء. ابا خير والدعاء, اللهم اني اسالك خير هذا اليوم, اللهم اني اسالك خير هذا اليوم, فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. ربي اني اسالك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. صلى الله تعالى صلى الله وسلم بارك صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. الحمد لله الذي امرك بالرياء, الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات, والصلاه والسلام على سيد البريات وعلى آله وصحبه وازواجه الطاهرات والمسلسلات والمتواترات. محمد رسول الله. اس کتاب میں ختم ہو گیا آج بار میں نے کہا عبداللہ سے کہ بخاری ختم ہوئی, اس کو بھی ختم کے طور پر میں پڑھ لوں, سب لوگ معلوم ہو جائے یہ کتاب. محمد بیت الاذکار وسیع آباد ہو گیا بخاری. اب دعا کے بعد کون سی دعا کی جائے, جو دعا ہے یا اللہ جو دعا سارامی نے فرمائی اور جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا, اللہ اس دعا کو ہم سب کے حق میں قبول کرے. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کی تحسین فرما رہے ہیں اور اس کی تعریف فرما رہے ہیں, اس میں انعام دے رہے ہیں, پھر وہ دعا مستحق ہے کہ ہم اپنے وظائف میں رکھیں. وہ دعا کو ضرور پڑھیے گا, مجھے بھی اللہ توفیق دے. یہ بات ذہن میں نہیں تھی, جہاں دعاؤں کی رہا اسے یہ دعا بھی لکھ لینی جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو نیک کام کرنے کی, علمی ہو یا عملی ہو یا عالی ہو, کرنے کی توفیق فرمائے. یہی زندگی کا حاصل ہے اور کچھ نہیں, یہ چیز رہے گی, کوئی ختم نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو کار خیر کے کرنے کی توفیق فرمائے, ذہن بھی کار خیر کے کرنے کا, کار شر نہیں. مر بھی گئے اور کار شر میں رہے کیا نتیجہ وہاں ہوگا, اس وجہ سے کار خیر تجدید ایمان کرتے رہنا چاہیے, اعمال کی پر مداومت ہونی چاہیے, وظائف پر مواظبت ہونا چاہیے. اللہ کی رضا اور خوشحالی کا اللہ میں اصل کو رضا بالقضاء, اللہ تعالیٰ رضا بالقضاء کی دولت سے نواز دے, تمام اعمال صالحہ سے ہم کو نواز دے, پوری امت کو نواز دے, امت جو پریشانیوں میں ہے اللہ تمام پریشانیوں سے نجات دے کر کے سب کو اپنا بنا دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, برحمتک یا ارحم الراحمین. اسی کے ساتھ بخاری شریف کا ختم ہو رہا ابھی ایک دو گھنٹے کے بعد. اللہ تعالیٰ اس کے بعد والی دعا میں ہم لوگوں کو شریک کر لے, مولانا ختم کرائیں گے ابھی شریک کر لے, وہ اس کام کے لیے یہاں بھی دعا کے لیے بہت سے لوگ نہیں رہیں گے کہ اس مدرسے کو بھی ترقی دے باقی رکھے, یہ بھی کام ہوتا رہے ماشاء اللہ. محمد عبداللہ کا احترام ہی کرتے ہیں, محمود بھی ہیں, سبھی ہمارے لڑکے ہیں, سب محمد عبداللہ ہے, سبھی لوگ شریک ہیں, ہمارا راجانہ مانا صاحب اجامہ ہے. اللہ تعالیٰ حدیث کے برکات سے ہم سب لوگوں کو مالا مارا, قرآن کی برکات سے مالا مارا, اور لوگوں کا رجحان پیدا فرمائے. ایک بات اور خوشی کے لیے کہتا ہوں کہ میں سمجھتا تھا کہ کون آئے گا عربی پڑھنے کے لیے یہاں, اب دورے تک لوٹ کے پہنچ گئے نہیں تھے دو تین سال میں, معلوم کہ اب بھی قدر رہا ہے. ایک آدمی آیا تو مجھے کہا مارا ماں میں لڑکی تلاش کر رہا ہوں, اے پھر بھی نہیں مجھ کو, انہوں نے یہ بات نہیں کہی ہے, میں عالمہ کو تلاش کر رہا ہوں. اس سے مجھے اور ترجیح ہوئی کہ عالمہ بھی کوئی تلاش کرنے والے عالمہ بھی نہیں, اے پھر بی اے ایم اے والے طرح ہی ہیں, سبھی متلاشی نیلام بھی الا ماشاء اللہ.
نہیں عالمہ دلالی عالمہ سے میں شادی کروں گا اللہ تعالیٰ.